बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, सबसे पहले तो मेरी तरफ से ज़ीएन न्यूज़ की तरफ से आप सबको ईद मुबारक, ईद ईसार मुबारक। तमाम पाकिस्तानियों को, तमाम अहले इस्लाम को, तमाम वो पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ हैं, क्योंकि ऐसे मौक़ों पे ज़ाहिर है वतन की ज़्यादा याद आती है। जनाब, बहुत ही दिल की अथाह गहराइयों से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। ख़बर तो आज मैंने आपके साथ 5 शेयर करनी हैं, बड़ी इम्पॉर्टेंट और कुछ दिलचस्प ख़बरें भी हैं। पहली बात यह है कि कुर्बानी कर रहे हैं सब जानवरों की, और हुकूमत ने ठान ली है अवाम की कुर्बानी करना। जनाब, पेट्रोल भी महंगा हो रहा है, डीज़ल भी महंगा हो रहा है जनाब, उसके बाद LPG भी महंगी हो रही है, और चीनी है कि सेंचुरी क्रॉस कर गई है। दूसरी खबर, एक मुर्गा 8 महीने के बाद रिहा हो गया है। ये दिलचस्प खबर तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ जनाब इस खबर में एक बहुत बड़ा सबक भी है। मैट्रिक पास पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन का चेयरमैन मुंतखब हो गया है। क्या बात है जनाब, साफ चली शफाफ चली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोहरी शरीयत के मुतालिक एक फ़ैसला दिया। ये क्या है जनाब, क्यों दिया है, ऐसा क्यों हुआ है? और MKM के बानी अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एक स्टेटमेंट दिया है, इल्ज़ाम लगाया है कि कराची पर कब्ज़े का प्लान है। ये कौन कब्ज़ा करना चाह रहा है, कैसे, ये मैं आपको बताऊंगा। जनाब, सबसे पहले आ जाए जनाब कि मैंने आपको बताया कि भाई सब के सब तो जानवरों की कुर्बानी कर रहे हैं, अल्लाह ताला कबूल करे, मंजूर करे, लेकिन हुकूमत का प्लान ऐसा लग रहा है कि वो मुबैना तौर पर आवाम को कुर्बान करना चाह रही है। क्यों? चीनी जनाब 100 रुपये किलो क्रॉस कर गई है। अब माशाअल्लाह पढ़ूँ या इन्ना लिल्लाह पढ़ूँ, इस्लामाबाद में भी और पेशावर में बाकायदा वफाकी इदारा शुमारियात यानी फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स ने इस चीज़ की तस्दीक कर दी है कि चीनी 100 रुपये किलो पर पहुँच चुकी है। ठीक, वो गुज़श्ता 1 माह में तकरीबन 11 रुपये किलो के हिसाब से बढ़ी। पहले भी जनाब जो है ना, मतलब मैं हैरान हूँ। वही वाली बात है कि आम तौर पे ना अज़राह तफन्नुन नून वाले कहते हैं जनाब इसका इल्ज़ाम भी नवाज शरीफ पे डाल दो, ठीक है ना, किसी पे डाल ही दो ना। मकसद कहने का ये है कि गुज़श्ता माह में 1 महीने में जब 11 रुपये कीमत बढ़ेगी, वो 90 से बढ़ के खैर से 100 क्रॉस कर गई है। पेट्रोल और डीज़ल भी महंगा हो रहा है, 7 रुपये 9 रुपये। इसी तरीके से बाकी में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, LPG भी महंगे करने की सिफारिश कर दी गई है। अल्लाह खैर करे। जब सारे जो है ना, मतलब ये मैं तो भाई उतने तक एहतजाज करता रहूँगा, क्योंकि जो आवाम का मुझे नहीं पता, मुझे डिजिट्स का नहीं पता होता, ठीक है ना। मैं उस अदाद व शुमार के गोरख धंधे में उलझना भी नहीं चाहता। मैं कहता जो आवाम की इकॉनमी है ना, आवाम की मईशत, वो क्या है? प्याज कितने का था, कितने का है? आलू कितने का था, कितने का है? गोश्त कितने का था, कितने का है? अब आप यकीन करें जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो ये करें। मैं आपको बताता हूँ, कल एक डॉक्टर साहब के पास गए किसी सिलसिले में, जनाब उन्होंने कहा कि आप यकीन कीजिए कि जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं वो कहते हैं डॉक्टर साहब आप प्लीज़ हम लिखने लगे ना कि 10 दिन की ये दवा है, ये हफ्ते की है, ये महीने की है, कहते हैं डॉक्टर साहब 2 से 3 दिन की लिखें, हमारे पास गुंजाइश नहीं है। ये आवाम की हालत है, ये आवाम का हाल है। पता नहीं मुझे ये नहीं पता कि हुकूमत का अपोजिशन का क्या हाल है। जनाब, मुर्गा 8 महीने बाद रिहा हो गया। अच्छा, सिंध के ज़िला घोटकी में ना कोई तकरीबन 2 थानों में 5 मुर्गे गिरफ़्तार किए गए थे। कैसे? कब्ज़े में लिए गए थे। उनके मालिकान को भी वो मुर्गों की ना लड़ाई कर रहे थे, जुआ शुआ लगा रहे थे वगैरह। और चूँकि पता है आपको कि इंसदाद जुआ एक्ट 1977 में पाकिस्तान में वफाक समेत तमाम सूबों में 1 साल की कैद भी है उस पर, और 500 का जुर्माना भी है। और जनाब ये इस तरीके से ये जुर्म है। तो वो मुर्गों की लड़ाई के दौरान, और पाकिस्तान के मुख्तलिफ मुतअद्दिद शहरों में तो खैर कम, लेकिन देहातों में बहुत ही शौक़ से ये मुर्गा लड़ाई वगैरह होती रहती है। तो अब उसके बाद जो है ना, मतलब पुलिस ने उनको भी, मुलजमान को भी गिरफ़्तार कर लिया, वो जो ये लड़ाई मिड़ाई करा रहे थे, और मुर्गों को भी कब्ज़े में ले लिया। अच्छा, उनकी तो ज़मानत हो गई, वो जो बंदे लड़ा रहे थे ना उनकी ज़मानत हो गई फौरी तौर पे, ठीक है। 8 महीनों से बेचारे 5 मुर्गे, क्योंकि वो माले मुकदमा होता है ना, केस प्रॉपर्टी ना, ये वकला हजरात जानते हैं कि जो इस तरीके से FIR दर्ज हो जाए और उसमें फिर दर्ज इंदराज कर दिया जाए ना, तो वो माले मुकदमा बन जाता है। अब उसके लिए बाकायदा जो है ना सुपरदारी की दरख्वास्त दायर करना पड़ती है कोर्ट में।
وہ کہیں مالکان ادھر ادھر تھے تو انہوں نے ایک مرغے کے لیے وہ کوٹ نہیں کیا. اب وہ تھانے والوں کے جناب گلے پڑ گئے بیچاروں کے, پولیس والوں کے. پولیس والے وہ ایس ایچ او اور وہ باقی وہ لوگ وہ بیچارے اپنا رونا رو رہے تھے کہ ہم تو ان کو جو ہے نا روزانہ 100 روپے کا دانہ باجرہ کھلا دیتے تھے اور الٹا ہمیں یہ بانگیں دے دے کہ اس طریقے سے ہمیں ڈسٹرب کیے رکھتے تھے. جناب 8 مہینوں کے بعد ایک مرغہ رہا ہو گیا ہے, 4 ابھی بھی باقی ہیں. میں حیران ہوں. یہ ہے ہمارا عدالتی نظام, یہ ہے ہمارا نظام انصاف. دلچسپ سٹوری تو یہ تھی ہی, یہ اس میں سبق ہے. چلیں اس میں سبق آپ ماشاءاللہ اس میں اسی طرح سے اخذ کرتے جائیں. میں اگلی خبر پہ جاتا ہوں. جناب میٹرک پاس آفتاب اکبر صاحب پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں, بورڈ آف ڈائریکٹرز کے وہ. لیکن اب کیا ہے, پی ٹی آئی کے ایم پی اے ہیں صاحب, چکوال سے ہیں, پی پی 23 سے, چکوال 3 سے وہ ایم پی اے الیکٹ ہوئے. اب جناب ان کو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, میٹرک پاس ایسے نہیں کہہ دیا. آپ پنجاب اسمبلی کی ویب سائٹ پہ جائیں, ان کے نکالیں پروفائل. میں نے پروفائل نکالی ہے. آپ وہاں پہ ممبرز ڈائریکٹری میں جائیں گے, ان کی ڈیٹیل پروفائل میں لگائیں گے. ان کی جو کوالیفیکیشن ہے, ایجوکیشنل کوالیفیکیشن, وہ میٹرک لکھا ہوا ہے, میٹریکولیشن. ٹھیک ہے, آپ خود چیک کر سکتے ہیں. اب اس کا یہ 1991 میں یہ اٹانومس باڈی بنی تھی, 1991 میں ایکٹ کے تحت پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن. اچھا جی, اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام ہے تعلیم کا فروغ. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے بھی تعلیم کا فروغ ہے, ٹھیک ہے نا, اور تعلیمی سرگرمیوں کو اور تعلیمی سرگرمیوں کے فروغ کو یقینی بنانا وغیرہ. اور جس کا تعلیمی فروغ اس کا چیئرمین آپ نے کس کو لگا دیا؟ میٹرک پاس کو. کیا بات ہے, میں کہتا ہوں. اچھا اس سے پہلے نا گورنر سندھ صاحب کو لگایا تھا, عمران اسماعیل صاحب کو. ان پہ بھی اس وقت نا یہی شور ہوگا اٹھا کہ جناب یہ بھی ایف اے پاس ہیں. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ جو گورنر ہوتا ہے وہ صوبے کی تمام یونیورسٹیز کا چانسلر ہوتا ہے. اب جو یونیورسٹی کا وائس چانسلر ہوتا ہے, جو قانونی طور پہ اس گورنر کے نیچے ہوتا ہے, وہ پی ایچ ڈی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, آپ تمام یونیورسٹیز کے دیکھ لیں, تقریباً جتنے بھی وائس چانسلر ہیں, باقی پروفیسرز بھی ہیں, جو جتنے بھی ان کے سنڈیکیٹ کے ممبرز ہیں تقریباً, اور باقی پروفیسرز وغیرہ وہ سارے پی ایچ ڈی ہیں. تو اب وہ چانسلر جو تمام یونیورسٹیز کا, وہ ایف اے پاس. چلیں ہونے دیں جناب, اب ہمیں جو ہے نا اب اس میں چلیں آگے چلتے ہیں. جناب اسلام آباد ہائی کورٹ دوہری شریعت کے معاملے میں فیصلہ آیا. فیصلہ کیا آیا؟ درخواست خارج ہوئی ہے. ایک درخواست گزار, ان کا نام ہے ایڈوکیٹ اکرم چودھری صاحب, انہوں نے درخواست دی تھی ان کی جو دوہری شریعت سے متعلق. اچھا اس پہ نا کل سے بڑی ایک تنقید بھی آ رہی تھی, بہت سارے دوست کوشچن بھی کر رہے تھے کہ سر اس پہ کچھ بتائیں کہ یہ ایسا کیوں ہوا ہے. میں بتاتا ہوں. یہ درخواست خارج کی جسٹس عطر بن اللہ صاحب نے, جو کہ چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. انہوں نے کچھ کوشچن کیے ان سے. انہوں نے کہا کہ آئین میں کہاں لکھا ہے کہ معاونین خصوصی دوہری شریعت نہیں رکھ سکتے, یعنی وزیر اعظم کے معاونین خصوصی دوہری شریعت نہیں رکھ سکتے. اور پھر درخواست گزار نے آرٹیکل 93 کا حوالہ دیا کہ جناب اس میں میکسیمم 5 مشیر رکھے جا سکتے ہیں. تو پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ مشیر کی بات نہیں ہے, مشیران سے متعلق نہیں, یہ تو معاونین خصوصی کی بات ہو رہی ہے. پھر اس کے بعد ایڈوکیٹ صاحب نے, درخواست گزار نے کہا کہ رولز آف بزنس کا حوالہ دیا, اور انہوں نے کہا کہ رول 15 کے تحت, ٹھیک ہو گیا نا, یہ ایسا نہیں ہو سکتا. تو پھر چیف جسٹس صاحب نے ان کو ٹوکا اور یہ ان کی اصلاح کی کہ جی رول 15 تو 2010 میں حذف کیا جا چکا ہے. اب مسئلہ یہ ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو جج ہے نا وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنے کا پابند ہوتا ہے. یہ میں بتاتا ہوں, میرے بہت سارے دوست کہیں گے کہ جی کون سے سارے فیصلے یہاں پہ آئین اور قانون کے تحت ہوئے ہیں. میں خود اس بارے میں بڑا کلیئر ہوں کہ جی بالکل ڈیول نیشنل نہیں ہونا چاہیے کیبنٹ میں, اور ڈیسیجن میکنگ پاور میں نہیں ہونا چاہیے. اور خود خیر اب تو وہ یو ٹرن لے چکے ہیں, اور وہ یہ بھی بتا چکے ہیں کہ جو یو ٹرن لیتا ہے وہ بڑا عظیم لیڈر ہوتا ہے, اتنے تک, یعنی کہ یہ, اور وہ خود کہہ چکے ہیں, ان کے اپنے 60 موجود ہیں, اپنے ان کے کلپس موجود ہیں عمران خان صاحب کے, آپ دیکھ لیجئے, وہ بڑے واضح ہیں. وہ یہ نہیں ہے کہ صرف قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں, نہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کابینہ کے ممبر ہیں, جو مشیران ہیں, جو معاونین خصوصی ہیں, بالکل کسی کو ڈیول نیشنل نہیں ہونا چاہیے, کسی کو دوہری شریعت والا نہیں ہونا چاہیے. اب وہ اس پہ یو ٹرن لے کے عظیم لیڈر بن گئے ہیں, اس کا تو میں خیر کوئی بات نہیں کر سکتا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جو ججز کی جہاں تک بات ہوتی ہے نا,
जस्टिस अतर मिनल्ला साहब बहुत ही डिसेंट, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के जज हैं। मैं समझता हूँ बहुत ही आइन और कानून पे चलने वाले और कानून के मुताबिक फैसला। अब मसला ये होता है कि आपको याद होगा कि एक जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने एक मिसाल दी सी, अपना रिमार्क्स दिए से किसी केस के सिलसिले में। उन्होंने कहा था कि आप कहते हैं कि जज का काम इंसाफ करना है, नहीं, जज का काम कानून आइन के मुताबिक फ़ैसला देना है। उन्होंने बड़ी काम की और बड़ी पते की बात की थी। जी बिल्कुल ऐसा ही है। असल में मसला ये है कि एक अब आप देखते हैं कि बहुत सारे कत्ल के जो मुलजिम होते हैं वो बरी हो जाते हैं। मसलन हाई कोर्ट में सज़ा मिलती है तो सुप्रीम कोर्ट से, या सेशन में मिलती है तो हाई कोर्ट से। उसकी वजूहत क्या होती हैं? उसमें केस में ना लैकुनाज होते हैं, केस में कुछ खामियां होती हैं। अब बहुत सारे ऐसे होते हैं जो मर्डर केसेस होते हैं, उनके मुल्ज़मान बरी हो जाते हैं, हालांकि पता होता है कि फ़लाँ ने दिन दहाड़े ये मर्डर किया है, लेकिन उसके लिए कोई गवाह अवेलेबल नहीं होता। कुछ डर से नहीं देते गवाही, किसी को दबा दिया जाता है, किसी को लालच में खरीद लिया जाता है, कुछ किसी के इसमें आसपास के अड़ोस पड़ोस के मजबूरी में नहीं देते, गवाही नहीं देते, इस वजह से वो बरी हो जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि उन्होंने वो कत्ल नहीं किया। अब बात ये आप समझ गए होंगे, लेकिन अब मसला ये है कि हर जगह पे ऐसे कानून और आइन की अमलदारी नहीं हुई। अगर ऐसे होती, काश ऐसा हर दफ़ा होता। लोग तो कहते हैं ना फिर कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के केस में रिवायत तो यही है कि कैपिटल पनिशमेंट में आप जहाँ पे स्प्लिट हो जाए डिसीजन में, वहाँ पे कैपिटल पनिशमेंट नहीं होती। जहाँ पे जजेस तकसीम हो जाएं वहाँ पे आपको कैपिटल पनिशमेंट नहीं होती, वहाँ पे फांसी नहीं होती। इसी वजह से तो वो PLD का आज तक हिस्सा ही नहीं बन सका। और जस्टिस नसीम हसन शाह ने क्या फरमाया था अपने TV प्रोग्राम में भी और अपनी किताब में भी कि हम पे किन का प्रेशर था कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को आपने तख्त-ए-दार पे झुला देना है। ठीक है, अब ये भी केस था। अच्छा, पनामा भी केस था, पूरा 1.5 साल तक कौम का वक्त लगा, ज़ाया हुआ मैं समझता हूँ, और फिर बीच में इकामा निकल आया। अब बहुत सारे होते हैं इसी तरह से केसे। अब उसके बाद जनाब वो केस नीचे गया जनाब एहतसाब अदालत में, फिर एक वीडियो जज साहब आ गए जो आजकल फारिग हो चुके हैं। तो भाई हर जगह अगर हर दफ़ा ऐसे कानून और आइन की हुक्मरानी पर और कानूनी और आइनी तरीके से और इनकी पासदारी करते हुए फ़ैसला दिया जाता तो फिर मैं समझता हूँ ऐसा ना। अब आ जाएँ जनाब, बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट ख़बर है। अल्ताफ़ हुसैन साहब MKM के बानी हैं, MK वो तो आपको मालूम है। अब और बात है कि चलें अब इसमें कि वो उन्होंने एक इल्ज़ाम आयद किया है, ये इंटरनेशनल मीडिया में आया हुआ है, और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और एजेंसियाँ चीन के साथ मिलकर कराची को वफाक में शामिल करना चाह रही हैं। अच्छा, ये उन्होंने कहा है भाई, ठीक हो गया ना। हो सकता है उनका इल्ज़ाम गलत हो सकता है उनका इल्ज़ाम ठीक हो, लेकिन उन्होंने ना इस इक़दाम के बाद उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म का जो हालिया इक़दाम है कराची में फ़ौज बुलाने का और सफाई करने के बहाने, तो ये असल में कराची पर कब्ज़े का प्लान है। अच्छा खैर, ये सिर्फ अल्ताफ़ हुसैन साहब की बात नहीं है। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले मुराद अली शाह साहब ने भी कहा था, ये तकरीबन अक्टूबर 2019 में, उन्होंने कहा कि वफाक का प्लान यही है कि कराची पे कब्ज़ा करना चाहता है और हम ऐसा नहीं करने देंगे। ये आपको याद होगा। अब अल्ताफ़ हुसैन साहब ने भी यही कहा कि सूबों को मज़ीद अख्तियारात देने के बजाय उनसे अख्तियारात छीने जा रहे हैं। और उन्होंने क्या कहा, अल्ताफ़ हुसैन साहब ने यह भी कहा कि ये दरअसल कराची के वसाइल को हथियाने का प्लान है, यानी ये नेफेरियस प्लान है कराची के वसाइल को हथियाने का। आपको याद होगा कि फ़रोग़ नसीम साहब जो अभी तीसरी मरतबा बने हैं, लोग कह रहे थे कि हो सकता है उनको तीसरी मरतबा भी रिज़ाइन करना पड़े, वजारत कानून से रिज़ाइन करना पड़े, क्योंकि उन्होंने शायद हो सकता है वो कलभूषण का मुकदमा लड़ जाएं। अभी 3 अगस्त को है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो क्या पता वो भी फ़रोग़ नसीम साहब भी लड़ें, क्योंकि लड़ते होते हैं ऐसे। अच्छा, वो पुट्ठे सीधे मशवरे वो उनका काम है, वो ऐसे देते रहते हैं। बीच में आपको पता है उन्होंने एक शुरली छोड़ी थी, आर्टिकल 149 वाली, वो बड़ा एक शोर होगा उठा। फिर उसके बाद वो पता नहीं अपनी बात से भी इधर उधर मुकर गए कि पता नहीं आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गई है, ये क्या हो गया है। वही साहब हैं जो कि उन्होंने कहा था कि मैं समझता हूँ कि इस दुनिया में, इस वर्ल्ड में नेल्सन मंडेला के बाद अगर कोई बड़ा लीडर है तो वो अल्ताफ़ हुसैन। अब आजकल वो नहीं कहते। अब यही होता है ना, मैं आपको बताता हूँ ना, ये अब या डबल स्टैंडर्ड या क्या है, माज़रत के साथ मैं कहूँगा मुनाफ़िक़त नहीं है तो क्या है भाई। आप कहीं जमे रहें ना, आप कहीं खड़े रहें ना, यही बात है। कल मैंने एक बात की
لوگوں نے بہت ساروں نے اختلاف بھی کیا، ان کا اختلاف بھی سر آنکھوں پر وہ پشاور والے واقعے میں، لیکن میں اتنا کہوں گا کہ وہ جو اپنے اشتہاروں پہ لکھوایا کرتے تھے مجاہد ختم نبوت شیخ رشید احمد صاحب، وہ تو چپ ہیں، انہوں نے تو کوئی نہیں بولتے. یہ کیا ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہے تو کیا ہے؟ اب بولے نا ادھر نا بھائی. اب اپوزیشن میں آپ ہوتے ہیں تو بہت آپ نے شور شرابہ اور چوں چوں کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا آپ جہاں پر جب آتے ہیں تو چپ ہو جاتے ہیں. علی محمد خان صاحب جو بہت بڑے مجاہد بنتے ہیں، اس وقت بھی ان کے کلپ آئے ہوئے ہیں، اور ان کے اس کے علاوہ آپ باقی وہ شہرجار افریدی صاحب، اس کے علاوہ وہ جو ہے نا اپنے پورے بینر، اپنے الیکشن کی کمپین کے بینر پہ یاسمین راشد صاحبہ، یہ جو مجاہد ختم نبوت کے سارے اپنے یہ تھے، اب آج ان کو چپ کیوں لگ گئی ہے؟ اب مسئلہ یہی ہوتا ہے نا، یہ ہوتے ہیں وہ ڈبل سٹینڈرڈ، یہی چیز ہو. اب جس طرح سے فروغ نسیم صاحب کو چپ لگ گئی ہے، ایک دفعہ کہہ کے دیکھیے کہ میں نے وہ جو نیلسن منڈیلا والا بیان دیا تھا وہ ٹھیک تھا یا غلط تھا؟ اگر ٹھیک تھا تو آج بھی میں اس پہ قائم ہوں، اور اگر غلط ہے تو میں معافی مانگتا ہوں. یہ کریں نا، یہی تو ڈبل سٹینڈرڈ ہوتے ہیں، یہی تو مفاد پرستی ہوتی ہے. یہ کیا ہے؟ اچھا، میں اس کے بعد یہ کہوں گا کہ اگر یہ ایسا ہو جاتا ہے یا ہوتا ہوا نظر آتا ہے یا کوئی پلان ہوتا ہے، اگر میں کہہ رہا ہوں ٹھیک ہو، جیسے الطاف حسین صاحب نے تو الزام لگایا کہ یہ پلان ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس کا بڑا شدید ریئیکشن آئے گا جناب. اس کا صرف پیپلز پارٹی کی طرف سے نہیں آئے گا، بلکہ سندھ کی اور جماعتوں سے بھی آئے گا، قوم پرست جماعتوں سے بھی آئے گا، پورے سندھ سے آئے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے خیر سیکھنا نہیں ہے کسی نے بھی، نہ کسی ادارے نے سیکھا، نہ کسی جماعت نے سیکھا، نہ کسی حکومت نے سیکھا، نہ وفاق نے سیکھا، نہ اس طرح سے صوبوں نے سیکھا. سیکھتے میکھتے کچھ بھی نہیں ہے. اللہ معاف کرے، آدھا پاکستان ٹوٹ گیا، ہم نے پھر بھی نہیں سیکھا. لیکن اب یہ دیکھیں نا، اور پھر باقی ملک میں ایک بات ہے، اگر آپ وفاق کے ذریعے کراچی کو ہتھیانا چاہتے ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اور پورے ملک میں کون سی دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں کہ اب کراچی میں آپ جو ہے نا بڑی دودھ اور شہد کی نہریں ہو سکتے ہیں، ہو نا. اب یہاں پہ پتہ چلے کہ یار دیکھو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، یہاں پر بھی کہ خیبر پختونخوا میں بھی، وفاق میں بھی، پنجاب میں بھی اتنی زبردست گورننس ہے نا کہ میں کہتا ہوں کہ جناب کے لوگ تو اش کر اٹھے ہیں. وہ تو جناب بالکل سب کچھ ان کو علاج فری، پتہ نہیں بجلی فری، پانی فری، ساری چیزیں فری، اور جو ہے نا بڑی ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ، اور انقلابی اقدام ہو گئے ہیں. ایک بی آر ٹی نہیں بن سکی ابھی تک بھائی، 2 سال گزر گئے ہیں اور آپ سے میاں والی کی سڑکیں نہیں بن سکیں. یہ تو حالات ہیں. آپ اپنے ہاسپٹلس کے، پشاور کے ہاسپٹلس کے حالات ذرا دیکھ لیں، ڈاکٹرز ریزائن کر رہے ہیں. آپ باقی اپنے سکولز کے سب کے حالات دیکھ لیں، تعلیم کے، صحت کے، ہر کسی کے سکینڈل پہ سکینڈل آ رہا ہے. آپ کراچی کو ہتھیا کے کون سا ادھر آپ جو ہے نا دودھ اور شہد کی نہریں بہا دو گے؟ میں تو حیران ہوں کراچی. اب ذرا تھوڑا سا فیکٹس اینڈ فگر بھی سن لیں ذرا. میں اس حوالے سے پی ٹی آئی کے 21 میں سے 14 ایم این اے ہیں، 26 ایم پی اے ہیں، ایم کے ایم کے 5 ایم این اے ہیں، ایم کے ایم ان کی اتحادی ہے ظاہر ہے، 13 ایم پی اے ہیں، 4 ڈی ایم سی چیئرمین بھی ایم کے ایم کے ہیں، 138 یو سی چیئرمین بھی ایم کے ایم کے ہیں، میئر کراچی بھی ایم کے ایم کے، گورنر صاحب پی ٹی آئی کے، سندھ کے گورنر، پریزیڈنٹ آف پاکستان کراچی سے تعلق، وہ بھی پی ٹی آئی کے، گورنر صاحب کا بھی کراچی سے تعلق، منسٹرز ہیں فیصل واؤڈا صاحب وہ بھی کراچی کے، علی زیدی صاحب منسٹر وہ بھی کراچی کے ہیں. تو پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ بری و ذمہ تو نہیں ہو سکتی پیپلز پارٹی. لیکن پھر بھی اگر سارے کا سارا آپ 100% الزام پیپلز پارٹی پہ دھر دیں تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی بہت بڑی زیادتی ہے، یہ بھی بڑا عجیب و غریب. آپ نے کیا کیا؟ آپ نے 160 ارب کا وعدہ کیا تھا، آپ نے ابھی تک 10 ارب ریلیز نہیں کیا کراچی کے لیے. مجھے یہ بتا دیا جائے نا کہ یہ کیا اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے. یہ کے الیکٹرک کے جو خمیازہ بھگت رہے ہیں کراچی والے، کراچی کے باشعور عوام اور باضمیر عوام جو یہ بھگت رہے ہیں کہ الیکٹرک کا، یہ الیکٹرک کن کی ہے جناب؟ وہی ابراج گروپ، اس پہ میں نے ویڈیو بھی تفصیلی بنائی تھی. وہی عارف نقوی صاحب، وہی جو گرفتاری سے پہلے یہاں پہ میٹنگ کرتا رہا اور میٹنگ اٹینڈ کرتا رہا، وہی جو شنگھائی الیکٹرک کمپنی کو اپنی کہ الیکٹرک منافع میں بکوانے کے لیے یہاں پہ ساز باز کرتا رہا، وہی جب وہ برطانیہ میں گرفتار ہوا تو اس کے جیب سے جو نمبر اس نے کہا کہ جی میرے یہ جو نمبر ہیں سب سے جو پولیس کو دیے کہ ان سے کانٹیکٹ کرنا، اس میں عمران خان صاحب کا نمبر بھی شامل تھا. تو اب آپ بتائیں کہ ایم کے ایم کا آپ دیکھ لیں،
وہ تقریباً ہر حکومت کا حصہ رہی. مشرف صاحب کے دور میں تو وہ بالکل آل ان آل تھی, یعنی یوں لوگ کہتے ہیں کہ اگر ایم کیو ایم کا ری برتھ ہوا ہے تو مشرف صاحب کے. اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ بھی اس طریقے سے بری ذمہ ہو جائے تو پھر تو بڑی, اب لوگ کہتے ہیں کہ چلیں ان کو تو 2 سال ہوئے, اب ان کو تو 2 سال نہیں ہوئے نا بھائی, ان کے تو ہمیشہ ہی جو لوکل گورنمنٹ ہے انہی کے پاس تقریباً رہیں, اس کے علاوہ وہ پروونشل گورنمنٹ کا بھی حصہ رہیں. 2008 سے 2013 وہ فیڈریشن کا بھی حصہ تھی, فیڈرل گورنمنٹ کا بھی. تو اس طریقے سے تو آپ جان نہیں چھڑا سکتے کہ جناب اس طریقے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے شہریوں کا دکھ درد بشمول PPP کسی نے اس طریقے سے نہیں محسوس کیا. کراچی کو اون کسی نے نہیں کیا, کراچی پہ ہر کسی نے سیاست کی ہے, کراچی سے ہر کسی نے ووٹ بٹورا ہے, کسی نے بٹورا ہے, کسی نے کھینچا ہے, کسی نے لیا ہے, جو بھی جس طریقے سے بھی, لیکن کراچی کا درد کسی نے نہیں محسوس کیا. تو یہ بہت ہی ایک عجیب و غریب, اور یہ اس طریقے سے اگر یہ الطاف حسین صاحب کا الزام بجا ہے, اور اگر وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں اگر کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ کراچی پر قبضے کا یہ پلان ہے, تو پھر میں سمجھتا ہوں سیکھیں گے تو پھر بھی کوئی نہیں, لیکن اس کا سندھ کی طرف سے مجھے خدشہ ہے بہت زیادہ ریئیکشن آئے گا, اور اس کا اوورآل ملک کی انٹیگریٹی کو نقصان اللہ معاف کرے. اور اس طریقے سے ایسی چیزوں سے اوائڈ کرنا چاہیے. اور یہ جناب جو کہ فروغ نسیم صاحب جیسے ارسطو ہیں, ان کے مشوروں سے کو اوائڈ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ارسطو تو خود, اب میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.